السلام علیکم، ایسے ہیں ہم سب لوگ، ویلکم بیک ٹو دا نیو بلاگ. ہاں جی، آج کے لوگ میں آپ کو دکھاؤں گا، اگر آج کے لوگ میں پچھلے لوگ دکھاؤں گا، میں پچھلے لوگ میں آپ کو دکھائی تھی کیا کہتے ہیں، پچھلے میں آپ کو آپ زمزم دکھایا تھا، اس لوگ میں آپ کو دکھاؤں گا جو ادھر دکھے رہے ہیں، کس پہ بیٹھا ہوں بتائیے، دیکھیں صوفہ ہے، اس کے اوپر کرسی ہے، صوفہ کے اوپر کرسی ہے، کیس کے اوپر بیٹھا ہوں، کافی اچھا لگ رہا ہے یار. آج میں بتا رہا تھا آپ کو، تو بھی فضل مان چلا گیا تھا اپنے گھر واپس، تو آج آج اتوار تک، جمعے کو ہمیشہ جمعے کو آتا ہوں، اتوار کو چلا جاتا ہے، تو ابھی آئے گا عید، عید کے پہلے دن آئے گا، تو عید مل لے گا، پھر عید کے بعد آئے گا کیونکہ اس کا گھر بننا ہے، تو عید کے بعد پھر لمبا رہنے آئے گا. چلو جی، فضل مان تو چلا گیا، تو ابھی میں تو اکیلا ہی بلاگ بنا رہا ہوں، پہلے اس کے ساتھ 6-7 لوگ اس کے ساتھ بنائے تھے میں نے، تو 3 دن رہتا، 2 دن رہتا تقریباً، جمعے جمعے کی صبح آتا ہے اور اتوار کی رات کو چلا جاتا، خود حساب لگا رہا ہوں کتنے دن رہتا ہوں. تو آپ اس ویڈیو کو دکھاؤں گا کہ کیا کہتے ہیں، میں نے آپ کو آپ سے جب بتایا تھا کس طرح پیتے ہیں، کیا کرتے ہیں، تو اس ویڈیو کو دکھاؤں گا تسبیح، اس ویڈیو کو میں نے آپ سے دکھایا تھا، اس ویڈیو کو دکھاؤں گا تھوڑی طرف سے آئی بھی تسبیح، ماشاء اللہ تو میرے پاپا کے بڑی دمرا کر کے لائے تھے، وہ بھی سو طرف سے لائے تھے تسبیح، وہ دکھاتے ہیں بھی آپ کو تسبیح، بڑی پیاری، مجھے تو بہت پیاری لگی ہے تسبیح، تسبیح آج تک میرے پاس سب سے پیاری میری تسبیح لگی ہے، ماشاء اللہ بہت پیاری تسبیح ہے، پتہ نہیں کس مکہ ہے مدینہ کی، کس کی بھی ہے، برکتیں ہی برکتیں، سعودی عرب کی جو ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر کی، دونوں ہی بڑی برکتیں والی جگہ ہے، ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی لے کے جائے سعودی عرب، عمرہ کریں، حج کریں، ان شاء اللہ آمین. ہماری دعا قبول کریں، اللہ ساری ہماری دعائیں قبول کریں. تو ابھی آپ کو دکھاتے ہیں تسبیح، ابھی 4-5 ہو گئے ہیں، جیسے پہلے رکھا تھا ہم نے، بڑی پیاری تسبیح ہے، بڑی پیاری لگی ہے، یہ دیکھیں بہت پیاری تسبیح، ساری کا ٹائم ختم، پتہ نہیں 15-20 منٹ رہ گئے، ساری کا ٹائم ختم ہونے کے لیے، کافی اچھی تسبیح ہے، بہت پیاری تسبیح، دیکھیں مجھے تو بڑی اچھی لگی ہے، جتنی تسبیح میرے پاس ہے، ماشاء اللہ ساری تسبیح اچھی ہوتی ہے، لیکن یہ جتنی تسبیح اچھی لگی ہے، اس میں آپ ماشاء اللہ ان شاء اللہ پڑھیں گے، اس پہ اللہ کا نام پڑھیں گے، جو مرضی آپ پڑھتے رہیں گے، زبان نکال لے رکھا کریں، اللہ بھی پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، شروع سے پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، گولڈ کا بھی تسبیح بڑی اچھی ہے، لا الہ الا اللہ، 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 آپ بھی پڑھا کریں ان شاء اللہ، آپ بھی بلاگ پڑھیں، میں بھی پڑھیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مدینہ مکہ بنائے، سعودی عرب بنائے. آج کے لوگ کتنے ہیں، اللہ کو لوگ پسند ہے، جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اوکے، اللہ حافظ.